अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीईन कराम, आज मैं जो अमाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ 25वें रोज़े के सारे दिन के अमाल हैं कि हर नमाज के साथ हमने कौन सा अमल करना है। जिस तरह के तीसरा और आखिरी अशरा जारी है, अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें रमज़ानुल मुबारक के ज़रिए हम पर नाजिल हो रही हैं, हमारे गुनाहों की माफ़ी हो रही है। अब हमने दोज़ख की आग से बचने की दुआ करनी है। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार को हमने सुबह शाम पढ़ना है 100 मरतबा। इंशाअल्लाह इसके साथ साथ ला इलाहा इल्लल्लाह और इस्तग़फ़ार की कसरत करनी है ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल हो जाए। आज मैं जो आपसे खसूसी तौर पर जिक्र करने वाली हूँ वो जिक्र सूरह यासीन के मुतालिक है। सूरह यासीन को हमने इशा के साथ पढ़ना है। इसको पढ़ने से क्या क्या फजीलतें हासिल होती हैं, इसके क्या क्या फ़ज़ाइल हैं, ये सब मैं आपके साथ जिक्र करूँगी इंशाअल्लाह। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज़ के लिए दिल होता है। कुरान पाक का दिल सूरह यासीन है और जिस शख्स ने सूरह यासीन की तिलावत की तो अल्लाह ताला उसके लिए 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब लिखेंगे। ये मिशकात की हदीस मुबारक है। हज़रत अता बिन अबी रिबाह रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है, फरमाया कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये खबर पहुंची है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने दिन के शुरू में सूरह यासीन पढ़ी तो उसकी हाजात दीनी हो, दुनियावी हो, उखरवी हो या मुतलकन कोई भी हाजत हो पूरी की जाती है। हज़रत माक़ल बिन यसार अल-मुज़नी से रिवायत है, जिस शख्स ने अल्लाह की रज़ा के लिए सूरह यासीन पढ़ी तो इसके पहले गुनाह यानी सगीरा और कबीरा इंशाअल्लाह माफ कर दिए जाते हैं। बस इसको अपने मुर्दों के पास पढ़ा करो। हज़रत अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी रात में सूरह यासीन पढ़ी तो वो इस हाल में सुबह करेगा कि उसकी बख्शिश हुई होगी, और जिसने हामीम अद-दुखान पढ़ी तो वो इस हाल में सुबह करेगा कि इसकी बख्शिश हुई होगी। ये इब्ने कसीर की तफसीर से बयान की गई है। हज़रत माक़िल बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने मुर्दों यानी करीबुल मौत शख्स पर यासीन पढ़ा करो। ये अबू दाऊद की भी हदीस है, निसाई की, इब्ने माजा की। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने सफ़वान रहमतुल्लाह अलैह से बयान किया है कि वो कहते हैं, मुझे मशाइख ने बयान किया कि वो वज़ीफ़ बिन अल हारिस अस-समाली जो कि सहाबी हैं, उनकी मौत के वक्त उनके पास हाजिर हुए तो वो कहने लगे, क्या तुम में से कोई यासीन की तिलावत करता है? तो सालिह बिन शुरैह अस-सकूनी ने सूरह यासीन की तिलावत शुरू कर दी और जब वो 40 आयत की तिलावत कर चुके तो उनकी रूह कब्ज़ हो गई। रावी कहते हैं, तो मशाइख कहा करते थे, जब मैयत के पास सूरह यासीन की तिलावत की जाए तो उसकी बिना पर उसकी तखफीफ हो जाती है, यानी उसकी रूह की तकलीफ में कमी आ जाती है। सफ़वान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, और ईसा बिन मुअत्तद ने इब्ने माद के पास सूरह यासीन की तिलावत की थी। ये तमाम जो रिवायात हैं ये इब्ने कसीर की तफसीर से हैं और इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र की हैं सेवती की तफसीर में। कुरान मजीद में एक सूरा है जो अपने पढ़ने वाले की सिफारिश करती है और अपने सुनने वाले की बख्शिश करती है, और सुन लो कि वह सूरह यासीन है। आसमान और ज़मीन की पैदाइश से पहले तिलावत की गई है इसकी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन की पैदाइश से 1000 साल पहले सूरह तौहा और सूरह यासीन को पढ़ा, यानी इनकी किरात को जाहिर किया, उनकी तिलावत के सवाब को बयान किया। और जब ये सब कुछ फरिश्तों ने सुना तो कहा कि खुशखबरी है उस उम्मत के लिए जिस पर ये कुरान या तौहा और यासीन नाजिल होगा, और खुशकिस्मत हैं वो सीने जो इसको महफूज यानी हिफ्ज करेंगे, और खुशकिस्मत हैं वो ज़बानें जो ज़बानी याद करके इसकी तिलावत करेंगी। ये मोहम्मद बिन इसहाक अल-खुज़ैमा ने किताब तौहीद में भी बयान की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तमन्ना थी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं पसंद करता हूँ कि सूरह यासीन मेरी उम्मत के हर इंसान के दिल में हो।
حضرت یحییٰ بن ابی کثیر سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جس شخص نے صبح کو سورہ یاسین کی تلاوت کی تو وہ شام تک خوشی میں رہے گا، اور جس شخص نے شام کو سورہ یاسین کی تلاوت کی تو وہ صبح تک خوشی میں رہے گا، وہ شہید کی موت مرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین پڑھے گا وہ شہید کی موت مرے گا۔ یہ طبرانی کی حدیث ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں، مجھے پہلی مرتبہ سن رہے ہیں، تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اس طرح سے میرے چینل پر ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جائے گی۔ ساتھ ساتھ فیس بک کے پیج محور اسلام کو بھی لائک کر دیجیے۔ اگر آپ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز کے متعلق وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ فیس بک کے پیج پہ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور یہ تمام اعمال کر کے آپ کو کیسا محسوس ہوا۔ انشاءاللہ مجھے بھی آپ کے کمنٹ پڑھ کر بہت خوشی محسوس ہوتی ہے۔ آپ نے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد تیسرے کلمے کو پڑھنا ہے۔ احادیث میں اس کی بھی بہت فضیلت بیان ہوئی ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم میں سے کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو احد پہاڑ کے برابر عمل کر لیا کرے؟ عرض کی گئی کہ وہ کیسے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر شخص کر سکتا ہے، کیونکہ سبحان اللہ پڑھنے کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے، لا الہ الا اللہ کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے، الحمدللہ کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے، اور اللہ اکبر کا ثواب احد پہاڑ سے زیادہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں یہ کلمات کہوں، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، تو یہ میرے نزدیک ان سب اشیاء سے زیادہ محبوب ہیں جن پر سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی ساری دنیا سے زیادہ محبوب ہیں۔ مسلم شریف کی یہ حدیث ہے۔ ابن ماجہ کی ایک حدیث میں ہے کہ سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، لا حول ولا قوة الا باللہ کہا کرو، کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ تو انشاءاللہ آپ نے تیسرے کلمے کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد۔ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے یا رحیموں کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو ہر روز اس کو 100 بار پڑھنے کا معمول بنا لے تو اس سے اللہ کی رحمت نصیب ہوتی ہے اور لوگوں کے دل اس کے لیے نرم ہو جاتے ہیں۔ جو کثرت سے اس کا ورد کرتا ہے وہ مستجاب الدعوات بن جاتا ہے، زمانے کی مصیبتوں سے محفوظ رہتا ہے۔ جو کوئی ہر روز 500 مرتبہ پڑھے گا وہ دولت پائے گا، اللہ کی مخلوق اس پر شفیق اور مہربان ہو جاتی ہے، ہر حاجت سے غنی ہو جاتا ہے، اس کی حاجات پوری کی جاتی ہیں۔ دل کی سختی کا علاج ہے کہ اسے روزانہ 100 بار پڑھے گا۔ انشاءاللہ اگر کسی کا دل سخت ہے وہ اس کو روزانہ 100 بار پڑھے تو اس کے دل میں رقت اور شفقت پیدا ہوتی ہے اور دل کی سختی جاتی رہتی ہے۔ جو کسی کو ناگوار کام کا اندیشہ ہے تو وہ الرحمن اور رحیم کو ملا کر پڑھے، انشاءاللہ وہ اس کام سے اس ناگوار حادثے سے محفوظ رہے گا۔ یا رحیموں کو آپ نے ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا پیارا سا نام الوالی، جو کوئی اپنے یا کسی اور گھر کو ہر بلا اور مصیبت سے بچانا چاہتا ہے تو وہ 300 بار الوالی پڑھے گا تو انشاءاللہ وہ گھر آفات سے محفوظ رہے گا۔ تو آپ نے آج جب عصر کی نماز کے بعد یا والیو کو پڑھنا ہے 300 مرتبہ تو آپ نے پانی پر دم کر کے اس کو پینا ہے، اور انشاءاللہ آپ نے اس کو پانی پر دم کر کے دیواروں پر چھڑکانا ہے۔ پورے گھر کے در دیوار پر چھڑکانے سے وہ گھر آفات سے محفوظ رہتا ہے۔ اس اسم کا ذکر ان لوگوں کے لیے بہت مفید ہے جن لوگوں پر بالادستی حاصل ہے، مثلا حاکم، افسر یا کسی ظالم کا اس پر روب ہے، تو انشاءاللہ اگر وہ الوالیو کو کثرت سے ورد کرے گا تو انشاءاللہ ان کے غضب سے وہ بچا رہے گا۔ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب کو پڑھنا ہے۔ استغفار کے معنی ہوتے ہیں اپنے گناہوں اور قصوروں کی معافی مانگنا، بخشش طلب کرنا، توبہ کرنا، اور اس کی حقیقت اور روح یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں کو سوچے جنہوں نے اس کے نفس کو گھیر رکھا ہے، یعنی اس کو میلا اور گندا کر رکھا ہے، پھر ایسے اسباب اختیار کرے کہ وہ اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کر
لے گا۔ اس کا طریقہ کیا ہے کہ اول اللہ تبارک و تعالیٰ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر اللہ کے حضور اپنے گناہوں کا اعتراف کرے، اس پر ندامت کا اظہار کرے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اول اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جب وہ بیٹھا ہوگا، استغفار کر رہا ہوگا، تو اپنے گناہوں کا ساتھ ساتھ اعتراف کرے، ندامت کا اظہار کرے، آئندہ گناہ نہ کرنے کا پختہ عزم کرے اور اس کے بعد صدق دل سے توبہ کرے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ضرور معاف فرما دیں گے۔ پھر عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے ایک بار سورہ یاسین کو پڑھنا ہے اور انشاءاللہ اللہ سے دعا کرنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس تمام دن کو جس طرح سے ہم نے تیرے ذکر میں گزارا ہے، تم اس تمام دن کو ہمارے لیے عافیت کا باعث بنا، ہماری مشکلات کو دور کرنے کا باعث بنا، ہمارے اٹکے ہوئے کاموں کو تو حل کر دے، اور یا اللہ ہماری ہر طرح سے مدد اور نصرت عطا فرما۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ اعمال اچھے لگیں گے، آپ اس کو خود بھی اپنائیں گے اور دوسروں کو بھی کرنے کا کہیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے۔ انشاءاللہ میں اگلے دن کے اعمال کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔